بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بات کریں گے ذی الحج کے آٹھ نو اور دس جو ذی الحج کے دن ہیں ان کے اندر اللہ رب ذوالجلال کے اس میں گرامی کا ورد کرنے کے حوالے سے یہ وظیفہ اتنا لاجواب اور باکمال ہے کہ آپ کو زندگی کی کوئی بھی مشکل ہو آپ ان تین دنوں کے اندر آٹھ نو اور دس ذوالحج کو اللہ رب ذوالجلال کے ان اسموں کا ورد کریں خالق کائنات آپ کی ہر قسم کی پریشانی دور فرما دے گا اور اللہ رب ذوالجلال رزق کے اندر اور مال اور انسان کی عمر تک کے اندر برکت فرما دیتا ہے جو بندہ رب ذوالجلال کے ان اسموں کو جو ہے ان تین دنوں کے اندر ان کا ورد کرتا رہتا ہے خالق کائنات اس بندے پر اپنی خاص رحمت جو ہے فرماتا ہے اور اللہ رب ذوالجلال ہر قسم کی اس کی حاجت جو ہے وہ پوری فرما دیتا ہے وہ خالق کائنات کے دو نام ہیں اللہ رب ذوالجلال کے اسماء صفاتیہ میں سے یہ دو جو اسم ہیں ان دونوں اسموں کو ملا کر آپ صرف اور صرف آپ نے 33 بار ایک کو پڑھنا ہے اور دوسرے کو بھی 33 بار آپ نے پڑھنا ہے تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ ان دونوں کو اکٹھے ملا کر آپ نے جو ہے وہ پڑھنا ہے وہ اللہ رب ذوالجلال کے دو اسماء گرامی جو ہیں ان میں سے پہلا یا فتاح ہے اور دوسرا یا رزاق ان کو آپ نے اکٹھے پڑھنا ہے یا فتاح یا رزاق یا فتاح یا رزاق یا فتاح یا رزاق 33 بار آپ نے 33 ٹائم آپ نے رب ذوالجلال کے ان دونوں ناموں کا ورد کرنا ہے 33 بار آپ نے ان دونوں کو پڑھنا ہے کسی قسم کے کوئی وقت کی پابندی نہیں ہے جب آپ کو ٹائم ملے آپ پڑھ سکتے ہیں اور 33 بار ان احباب کے لیے ہے جو کہ تعداد پوچھتے ہیں ویسے جن کو فرصت ہوتی ہے وقت ہوتا ہے وہ بے شک سارا دن خالق کائنات کے ان دو ناموں کا ورد کرتے رہیں یا فتاح یا رزاق وظیفہ کے لیے وضو ضروری نہیں ہے لیکن آپ کریں وضو کر کے تاکہ آپ اللہ رب ذوالجلال کی طرف سے ڈبل برکتیں جو ہیں ان سے فائدہ اٹھا سکیں اس وظیفہ کو یقین کامل کے ساتھ جو بھی پڑھتا ہے امام عبد الرحمن اور تیسری فرماتے ہیں کہ 9, 10 اور 8 ذوالحج کو اللہ رب ذوالجلال کے ان اسم و گرامی ان اسماء گرامی کا ورد کرنے والا زندگی میں ہمیشہ کامیاب رہتا ہے اور خالق کائنات اس بند کی تمام تکلیفیں دور فرما دیتا ہے اور اس وظیفہ کا ایک خاص فائدہ یہ بھی ہے کہ اس کی ایک تو اجازت عام ہے اور دوسرا وقت کے ساتھ اس کو باندھا نہیں گیا جب آپ کو وقت ملے دن ہو یا رات ہو تو آپ کریں اللہ رب ذوالجلال آپ کی ہر مشکل آسان فرما دے گا اور آپ کی جتنی بھی بڑی پرابلم ہوئی وہ سالو ہو جائے گی
اور وہ احباب جو مختلف قسم کی پریشانیوں کا شکار ہیں ان احباب کے ساتھ اس وظیفہ کو ضرور شیئر کریں، دوست احباب کو اس وظیفہ کا ضرور بتائیں اور ان کے ساتھ اس کو شیئر کریں تاکہ وہ افراد جو ان پریشانیوں میں مبتلا ہیں وہ بھی رب ذوالجلال کے ان ناموں کا ورد کر کے اپنی پریشانیاں جو ہیں ان سے نکل سکیں۔ دعا ہے خالق کائنات آپ کو کامیابی و کامرانی عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔